السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، دس از پیراگراف نمبر 5 آف دا سیریز آف ٹرانسلیشن پیسیجز. تو پانچواں پیسیج جو ہے وہ ہے کالجوں میں بدنظمی دن بدن بڑھ رہی ہے. اچھا، یہ والا پیسیج جو ہے یہ بہت زیادہ اہم ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اٹ ہیز بین ریپیٹڈ اوور پاسٹ مینی ایئرس، کہ یہ کئی دفعہ ریپیٹ ہوا ہے، مختلف پیپرز کے اندر یہ آتا رہتا ہے پیسیج. ٹھیک ہے، تو کالجوں میں بدنظمی دن بدن بڑھ رہی ہے. ان ڈسپلن از انکریزنگ ان کالجز ڈے بائی ڈے. طلبا اپنی پڑھائی پر توجہ نہیں دیتے. دا اسٹوڈنٹس ڈو ناٹ پے اٹینشن ٹو دیئر اسٹڈیز. وہ اساتذہ کا احترام نہیں کرتے. دے ڈو ناٹ ریسپیکٹ ٹیچرس. وہ باقاعدگی سے کالج نہیں جاتے. دے ڈو ناٹ گو ٹو کالج ریگولرلی. اگر وہ ہفتہ میں ایک یا دو مرتبہ کالج چلے جائیں تو اپنا وقت فضول باتوں میں ضائع کر دیتے ہیں. If they go to college once or twice in a week, they waste their time in absurd talk. پیسج کنٹینیو کر رہے آگے. وہ صحت مندانہ غیر نصابی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لیتے. They do not take part in healthy ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز. وہ سگریٹ نوشی اور موبائل گیمز کے دل دادا ہیں. دے آر فونڈ آف اسموکنگ اینڈ موبائل گیمز. اس طرح وہ اپنی صحت اور والدین کے پیسے برباد کرتے ہیں. ان دس وے دے ڈسٹروائے دیئر ہیلتھ اینڈ پیرنٹس منی. اگر والدین، اساتذہ اور حکومت نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہ کیں تو سارا نظام تعلیم تباہ ہو جائے گا. If the parents, teachers and the government do not fulfill their responsibilities, our education system will be destroyed.